ویلکم فرام موروکو کازا پلانکا ہمارا سفر شروع ہو رہا ہے مدینہ منورہ سے موروکو کے لیے اقوا ابن ابی نافع کے جو ملک جو انہوں نے فتح کیے تھے وہاں پہ پہنچ چکے ہیں پورے گروپ کو یہاں پہ لے کے آئے ہیں بیچ کے اوپر اس موروکن ناشتہ جو ہے اس وقت آ چکا ہے مغربی چائے جو ہے اس کو بولتے ہیں اتائی اس کو ایک ڈالنے کا ایک علیحدہ طریقہ ہوتا ہے جو کہ استاد ولید ہمیں سکھائیں گے عبدالحادی یا سلام کیا بات ہوٹل پہ آ چکے ہیں یہ ہے ہمارا ہوٹل بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم ٹو نیو ویلوگ ایک بلکہ سیریز آ گئی بہت زیادہ بڑی ویلوگس کی سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم ودن 5 سیکنڈ میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا سفر شروع ہو رہا ہے مدینہ منورہ سے موروکو کے لیے بلاد طارق بن زیاد اور اس طرح یوسف بن تاشفین جو بڑے بڑے مسلمانی جو ہیرو جو ہے گزرے ہیں ان کے ملک ہم زندگی میں فرسٹ ٹائم جا رہے ہیں اس کے ساتھ جو ہے آگے پھر ہمارا یو کے کا بھی ٹرپ ہے اسی ٹرپ کے دوران ہی موروکو سے تو آئیے شروع کرتے ہیں اپنا ٹرپ اور باقی تفصیل آپ کو جو ہے سفر کے دوران ہی بتائیں گے اس پہلے ولوگ میں یہاں پہ سب سے آخر میں آپ کا بھائی ہی آیا ہے اے اللہ ابو عبدالعزیز حل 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 جاہز ماشاء اللہ قبل ہاں متاخر ہاں والله متاخر دائم كيف الصحة باقي ترى كلها 10 دقائق 10 دقائق تكفي ان شاء الله السلام عليكم هلا والله هلا كيف الحال سبقتني ما شاء الله الله يسعدك شو اخباركم خير لیڈر جو ہے وہ سب اکٹھے چلتے ہیں تو آگے جو ہے میں بیٹھا ہوں پیچھے جو ہے ابو سالم ابو سالم و عبد العزیز یہاں پہ ہمارا کھانا آ گیا ہے اس وقت جی بھائی ٹرین میں اس وقت جو ہے ہمارا کھانا آ چکا ہے کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں یہ جو ہے یہاں پہ میکرونی ہے سیلڈ ٹائپ حمص آ گیا ہے اور یہاں پہ دو چھوٹے سے جو ہے نا برگر ہیں سینڈوچ ہی ہیں وتھ چیز میں میکرونی ذرا ٹرائی کرنا چاہ رہا ہوں ان کے ہاں سفر کے حوالے سے جدہ پہنچ کے انشاءاللہ آپ کو تفصیل بتائیں گے حرمین ریلوے کے حوالے سے میں نے ایک تفصیلی ولوگ بنایا ہوا ہے جس میں آپ کو ہر چیز کا اس کے حوالے سے ریویو دیا ہے وہ ولوگ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے حوالے سے مزید تفصیل جاننے کے لیے تو عقبہ ابن ابی نافع کی آپ نے تاریخ پڑھی بھی ہوگی سنی بھی ہوگی واقعات بھی سنے ہوں گے ہم اسی ملک جا رہے ہیں جس کو انہوں نے سب سے پہلے اسلامی تاریخ میں فتح کیا تھا میرے پاس صرف ایک بیگ ہے اور ایک چھوٹا بیگ ہے وہاں پہ جس میں ٹوٹلی میرا وزن ہوگا شاید سامان کا 15 کلو بھائی یہ ساری چیزیں جو ہے ماشاءاللہ ساتھ لے کے آ رہے ہیں عربین قہوہ بھی ساتھ میں چائے وغیرہ اور کھجور اس کا مطلب ہے کہ یہ ٹور جو ہے نا بڑا ہی بہترین ہونے والا ہے کہ ساتھ میں مدینہ کی یادیں بھی جو ہے ساتھ ہی ہوں گی ہمارے انشاءاللہ 2:15 بجے ہماری فلائٹ ہے ابھی 11:45 ہیں یہاں پہ تو ایئرپورٹ پہ ہی ہیں ہم لیٹس سی کہ آگے ہمارا دن کیسے گزرتا ہے بھائی شرط لگی تھی کہ شاید نہیں گزرے گی تعدی ما تعدی نقص القهوه يا ابو الوزن ما يعدي الضيافه لازم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو گروپ میں ساتھیوں کو لے کے جا رہے ہیں ان کے لیے ضیافت جو ہے لازم ہے یا سلام علیک یلا بسم اللہ اچھا بھائی چھوٹی سی انفارمیشن یہاں پہ دینا چاہتا ہوں جو مسافرین ہیں ان کے لیے یہ مین ایئرپورٹ ہے جدہ کا جس کے اوپر ریلوے اسٹیشن ہے جہاں پہ ریلوے آتی ہے اگر آپ مدینہ سے آ رہے ہیں اور آپ کی فلائٹ ہے تو آپ کو اسی حساب سے آنا چاہیے اگر نارتھ پہ ہے یا حج ٹرمینل پہ آپ کی فلائٹ ہے تو اس کے لیے آپ کو پھر باہر نکل کر ٹیکسی کروانی پڑے گی جو کہ تقریباً آپ کو کم از کم 40-45 منٹ لگ جائیں گے دوسرے ٹرمینل پر جانے کے لیے بائی روڈ اچھا بھائی یہاں پہ ہمیں بلال بھائی ملے ہیں کہاں سے تعلق ہے آپ کا چکوال سے پاکستان سے ریوڑیاں لائے ہیں ساتھ میں اچھا چلے ویش یو بیسٹ آف دی لک اور یہ ہمارے ویورز ہیں ٹرین اسٹیشن سے جب وہاں سے آتے ہیں تو ایئرپورٹ کے لیے آپ کو یہ جو لفٹ جہاں پہ لگی ہوئی ہیں نا ان سے اوپر جانا ہے رائٹ پہ جائیں یا وہاں سے اس طرف سے جائیں دونوں طرف سے آپ اوپر جو ہے جا سکتے ہیں یہ جتنے بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں یہاں پہ یہ آپ گاڑیاں جو ہیں وہ کرائے پہ لے سکتے ہیں رینٹ اے کار ہیں یہ سارے یہاں پہ جو آفیسز آپ کو نظر آ رہے ہیں جیسے لفٹ سے آپ نکلیں گے یہ اوپر دیکھیں ٹرمینل المطار کے لیے لیفٹ جانا ہے ہم نے باہر آ جائیں گے روڈ کے اوپر ٹھیک ہے ریلوے اسٹیشن اب نیچے رہ گیا ہم اس طرف باہر روڈ پہ آ گئے ہیں اب یہاں سے سامنے جو ہے ایئرپورٹ ہے ہمارے ٹھیک ہے بھائی جب بھی روڈ کراس کرنا ہونا تو ان لائنوں سے کراس کیا کریں پلیز ٹھیک ہے اوکے یہاں سے بھائی سب سے پہلے ہم زمزم لیں گے وہاں پہ جو اسراب طیبہ کے کچھ دوست ہیں ان کو جو ہے وہاں پہ ہم گفٹ کریں گے پانچ سعودی ایئر لائن کا بسم اللہ اوکے اچھا بھائی ابھی جو ہے ایک نئی نیوز سامنے آئی ہے کہ زمزم صرف ان کو لے کے جانے دیں گے جو عمرہ ویزا پر آئے ہوئے ہیں پہلے ہم جا رہے ہیں اپنی بورڈنگ کرانے دیکھتے ہیں کہ زمزم جاتا ہے کہ نہیں جاتا یہاں پہ ہمارے بلال صاحب کسی اور کو بھی لے آئے ہیں السلام علیکم اچھا آ جائیں لے لیں سر آ جائیں کیا خیریت سے کیا نام ہے آپ کا ساجد صاحب لے لیں
ثانك يو شكرا. ايوه المقوله اللي في المطار يقول لك اللي. اذا فيك الم اليوم حيطير. حيطير صح. الم وطار. خلاص الم وطار صحيح بات ہے. عربی میں انہوں نے ایک مثال دی ہے, کہتے ہیں کہ اگر آپ جب ایئرپورٹ پہ آتے ہیں تو اگر آپ میں کوئی درد ہے تو وہ اڑ جائے گا, کیونکہ الم مینز درد اور طار مین اڑ جانا. ماشاء اللہ تبارک الرحمن, اس طرح کا رش جو ہے نا زندگی میں میں نے پہلی مرتبہ کسی ایئرپورٹ پہ دیکھا. اچھا بھائی زمزم نہیں گیا, سعودی سٹیزن ہے یا یہاں پہ رہتا ہے اقامے کے اوپر کوئی بھی زمزم نہیں لے کے جا سکتا, سوائے جو عمرہ ویزا پر آیا وہ صرف وہی لے کے جا سکتا ہے. ہم 11 بجے لائن میں لگے تھے تقریباً, اور اس وقت جو ہے 1:10 ہوئے ہیں ہمارے جو پاسپورٹ کنٹرول وغیرہ سب کچھ کلیئر کر کے ابھی ہم آئے ہیں یہاں پہ. ٹرین جو ان سائڈ ایئرپورٹ چلتی ہے اس پر جائیں گے گیٹ بوابہ ایش نحنا 46. تو ابھی یہاں پہ ریلوے کا انتظار کر رہے ہیں ہم, جیسے ریلوے آتی ہے اس میں انشاءاللہ جائیں گے. بسم اللہ. اچھا بھائی جس طرح کا رش آج کل لگا ہوا ہے نا عمرہ کے جو سیزن ہے اس وقت, یورپ کی چھٹیاں ہیں یہاں پہ لوکل بھی چھٹیاں ہیں. یس یس اسکول ہالیڈیز ایوری ہالیڈیز, تو ایئرپورٹ پہ جو ہے جلدی آنا چاہیے, کم از کم 4-5 گھنٹے پہلے آرام سے آئیں, 2 گھنٹے پہلے والا کام نہیں چلے گا فلائٹ مس ہو جائے گی. محمد سعد اینڈ محمد شعیب بھائی دو دلہے ملے ہیں, دونوں دلہے ہیں نا ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ لوگوں کو یار نئی زندگی میں کامیاب کرے اور مبارک ہو اور اس طرح خوش ہی رہے ہیں انشاءاللہ. بہت خوش ہوئی آپ صاحب سے مل کے. جی بھائی اس وقت ہم اقوا ابن ابی نافع کے جو ملک جو انہوں نے فتح کیے تھے وہاں پہ پہنچ چکے ہیں. اسلامی فتوحات کی سب سے پہلے انہوں نے ہی فتوحات کی تھی یہاں پہ. ویلکم فرام موروکو. بھائی بہت سخت میں تھکا ہوا ہوں, لیکن کیونکہ ابھی ہوٹل میں چیک ان ہونے کے لیے بہت سا ٹائم باقی ہے تو پورے گروپ کو یہاں پہ لے کے آئے ہیں بیچ کے اوپر. اس جگہ کا نام ہے عین دیاب, جو کہ یہاں کے سب سے فیمس ایک بیچ ہے کازا پلنکا کا. اس پر یہاں پہ بہت سے جو ہے کافی شاپ وغیرہ بنے ہوئے ہیں, تو ابھی سارا گروپ جو ہے ہمارا اس طرف پیچھے کافی شاپ میں گیا ہوا ہے. تھوڑا سا میں نے کہا آپ کو یہاں سے باہر سے مناظر دکھاتا ہوں کہ کتنی جو ہے فاسٹ موجیں یہاں پہ چل رہی ہیں. اس کے بعد جو ہے آپ کو ساری سٹوری سناتا ہوں جب سے ہم جہاز میں بیٹھے ہیں تب سے اب تک کیا ہوا کیسے ہوا وہ سارا جو ہے آپ دیکھ سکیں گے. تو یہ عین دیاب کا بیچ ہے, اس طرف اگر آپ دیکھیں ماشاء اللہ موجیں جو ہے نا اتنی فاسٹ موجیں میں نے اتنے قریب سے کبھی نہیں دیکھی. اب آئیے آپ کو ساری سٹوری سناتا ہوں کہ جہاز میں بیٹھتے ساتھ کیا ہوا. یہ تو آپ سب کے علم ہے کہ ہم جو ہے رش کی وجہ سے بہت لیٹ ہو گئے تھے اور ہم کسی بھی لاؤنج میں نہیں بیٹھ سکے. البیک کا بھی ہمارا موڈ تھا, وہ بھی ہم نہیں کھا سکے, کیونکہ جب سے میں قزاقستان گیا ہوں تب سے میرا تھا کہ یار البیک کھانی ہے, لیکن ٹائم ہی نہیں ملا مدینہ میں بھی اور نہ کل جدہ ایئرپورٹ پر, وہ بھی خواب ہمارا ادھورا رہ گیا. میرا اس سے پہلے ارادہ تھا کہ میں جو ہے ولوگ بناؤں گا ریلوے اسٹیشن ٹرین اسٹیشن جو ہے مدینہ منورہ میں, وہاں پہ البیک کا, وہاں پہ بھی ہمارا خواب ادھورا ہوا. تو اس کے بعد جب ہم ایئرپورٹ پہ پہنچے تو ناصر کو جب پتہ چلا کہ میں یو کے جا رہا ہوں تو اس نے مجھے کال کر کے کچھ شرم دلائی, کچھ جو ہے اس نے واسطے دیے اور کچھ جو ہے اس نے دوستی کے جو ساتھ تھا ایک اس کے واسطے دیے. تو کہتے ہیں میں نے یو کے تمہارے ساتھ چلنا ہے. تو اس کا پاسپورٹ جو ہے ناصر کا وہ اس کی 2 مہینے ایکسپائری باقی تھی, تو میں نے اسے کہا بھائی تو اس پاسپورٹ پر تو نہیں جا سکتا. تو اس نے اپنے جو ہے نا سینے پہ ایسے ہاتھ لگایا اور کہتے ہیں کہ پاسپورٹ جو ہے میں رینیول کرا کے دیتا ہوں. میں نے کہا اگر میرے جدہ نکلنے سے پہلے پہلے تیرا پاسپورٹ آ گیا تو پھر جو ہے تجھے میں اپنے ساتھ لے جاؤں گا یو کے. اب ہوا یہ کہ اس کا پاسپورٹ تو نہیں آیا, لیکن اس کا پاسپورٹ سسٹم میں جب رینیول ہو گیا تو اس نے مجھے اپنے نیو پاسپورٹ کے نمبر اور اس کی جو ایکسپائری ڈیٹ اور ساری جو کیا کہتے ہیں تفاصیل ہیں ڈیٹیل ہیں وہ مجھے بھیجی. تو مجھے سب سے پہلا کام یہ کرنا پڑا کہ جہاز میں بیٹھتے ساتھ تھکا ہوا سب سے پہلے اس کی ٹکٹ بک کی, جو کہ 2 ڈبل جو ہے مہنگی ٹکٹ جو ہے مجھے اس کی ملی. وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح جو ہے میں جہاز میں ٹکٹ بک کر رہا تھا. اس کے بعد کھانا لے کے آئے, انہوں نے ہمیں کوئی دیا پیزا تھا. فرسٹ ٹائم میں نے دیکھا کہ ایئر لائن جو ہے اس طرح چھوٹا سا پیزا دیتی ہے, لیکن گرم تھا بہت ہی مزے کا تھا. اس سے گزارا کر کے بھائی آپ کا بھائی تو سو گیا, ساتھ والے جو میرے 2 اور بیٹھے تھے انہوں نے کہا کہ بھائی آپ جو ہے خراٹے مار رہے تھے, کند گات شخر اس طرح کر کے. تو اینی وے وہ مجھے خود نہیں احساس تھکاوٹ کی وجہ سے کہ میں نے خراٹے مارے ہیں کہ نہیں مارے. بعد میں فجر کی نماز کا ٹائم ہوا تو الحمدللہ فجر کی نماز ہم نے ادا کی, میں نے ادا کی, ہمارے ساتھیوں نے ادا کی. ہم اترے ہیں اور جیسے ایئرپورٹ سے باہر آئے ہیں
تو اسراب طیبہ جو طیبہ فولکس ہیں ان کی طرف سے ہمارا استقبال کیا گیا جو کہ بہت ہی اچھا استقبال تھا اور ایک اچھا آئیڈیا مجھے ملا ہے یو کے میں ہم 26 اکتوبر کو انشاءاللہ اپنا میٹ اپ رکھنے والے ہیں اگر آپ لوگوں کے پاس کوئی آئیڈیاز ہوں کوئی پلیس ہو یا آپ لوگ ارینج کر سکتے ہوں تو ضرور مجھے انسٹاگرام پہ یا مجھے جو ہے ای میل کریے گا تاکہ ہم اس حوالے سے بھی ایک ترتیب بنا سکیں پھر جیسے ہم گاڑی میں آئے تو ہمیں جو پانی کی بوتلیں تھیں ان کے اوپر بھی ان کے سٹیکر لگے ہوئے تھے اسراب طیبہ کے بعد میں جو ہمیں سمیں دی گئی ہیں سیموں کے اندر بھی جو ہے اسراب طیبہ کا تھا اور باقی راستہ تو آپ نے دیکھ لیا اور اب ہم اس وقت پہنچ چکے ہیں تروپیکانہ پر اور یہاں پہ ہم اس وقت جو ہے دیکھتے ہیں کہ کیا کیا موجود ہے آئیے میرے ساتھ دیکھتے ہیں اب عبدالعزیز و شباب کدھر ہیں بھائی ماشاء اللہ لوکل موروکن ناشتہ جو ہے اس وقت آ چکا ہے انڈے کی مختلف قسمیں ہیں یہاں پہ اور ساتھ میں مختلف جو ہے بریڈس کی بھی قسمیں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی ساتھ میں یہ خوبصورت سی جو ہے نا چھوٹی سی چائے کی جو ہے کیٹلی بھی آ گئی ہے یا سلام ماشاء اللہ مغربی چائے جو ہے اس کو بولتے ہیں اتائی اس کو ایک ڈالنے کا ایک علیحدہ طریقہ ہوتا ہے جو کہ استاد ولید ہمیں سکھائیں گے عبدالحادی یا سلام کیا بات ہے یا ولد حبيبي كرم الضيافه في المغرب تسلم. اذا ما عملت لي هذه رغوه ايوه ما صبيت لي شيء يا شيخ هذا ما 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 فرحان بي يا سلام کہتے ہیں مروکن عادات میں اگر آپ اس طرح جھاگ بنا کے نہیں دیں گے نا چائے میں اس کا مطلب ہے مہمان کہے گا یہ مجھے اچھے دل سے اس نے ویلکم نہیں کیا اس خوبصورت سین میں جو ہے اب ذرا ٹرائی کرتے ہیں ان کا جو ناشتہ ہے وہ کیسا ہے یہ انڈا ہے یہ لقمہ بن گیا ہے ماشاء اللہ بھائی کھانا کھانے کے بعد جو ہے اس وقت سارا گروپ واک کر رہا ہے فرسٹ امپریشن اس ٹائم یہ ہے مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے کہ میں ساری جو باقی کنٹریز کے میرے ٹور ہیں نا ان کو کینسل کر کے بس کازا پلانکا کو ہی میں نے جو ہے نا اپنی فیوریٹ لسٹ میں رکھنا ہے ایک جو اور چیز یہاں پہ ڈسکور ہوئی ہے یہ دیکھیں الطازج یا سلام اچھا یہاں پہ ہم مدینہ میں جب کھانا کھاتے ہیں یا کوئی کھانا کھلاتا ہے تو اس کو اگلا بندہ بولتا ہے شکریہ آپ نے کھانا کھلایا تو ہم بولتے ہیں کہ جو میزبان ہوتا ہے وہ بولتا ہے کہ بالصحة والعافية یا بالهنا والعافية یہاں پہ بولتے ہیں استاد عبدالحادی تعال عندكم بالمغرب نعم صديقي ايش يقولون اذا فطور ولا غدا مثل ايش بالصحة والراحة بالصحة والراحة الصحة والراحة اذا قلنا العافية اي بعدنا العافية اگر یہاں پہ ہم بولتے ہیں کہ بالهنا والعافية تو وہ مشکل ہے ان کے یہاں عافية جو ہے وہ موت ہے اور واقعی مطلب بہت سے جو ہے تراجم میں آیا ہے کہ بعض اوقات عافیہ کہ آپ کو عافیت ہو مطلب آپ کو جو ہے موت ہو تو مغرب میں اس کا یہی مطلب لیا جاتا ہے اس لیے یہاں پہ بولتے ہیں بالصحہ والراحہ عبدالحادی جو ہے یہاں پہ ہمارے گروپ لیڈر ہیں القائد رحلت المغرب حبیبی تشرفت فیک واللہ اللہ یجزاک خیر تو لیٹس سی بہت ہی دیکھیں اس طرح کے اچھے اچھے جو ہے یہاں پہ ریزورٹس بنے ہوئے ہیں نیچے اگر آپ دیکھیں ان کے بیٹھنے کی جگہ کھانے کی جگہ اور ساتھ میں بالکل جو ہے نا بیچ کے اوپر موسم جو ہے نا بڑا ہی کمال کا ہے بڑا ہی کمال کا یہ دیکھتے ہیں آپ یہ نیچے دیکھیں ماشاء اللہ جی بھائی اس وقت ہم ہوٹل پہ آ چکے ہیں چیک ان ہونے کے لیے یہ ہے ہمارا ہوٹل ماریوٹ کازا پلانکا آئیے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں پہ بھی ہم نے اپنے پاسپورٹ جمع کرانے ہیں بھائی ماشاء اللہ جیسے ہوٹل میں داخل ہوئے اچھا یہاں پہ اب عبدالعزیز جو ہے پھر سے موجود ہیں ہمیں ویلکم کرنے کے لیے ماشاء اللہ تبارک الرحمن ہوٹل تو بہت ہی اچھا دیا ہے انہوں نے یہاں پہ مختلف ایئر لائن کی جو کرو ہے وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں اور جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ ساری لابی ہے لاؤنج ہے جہاں پہ آپ بیٹھ سکتے ہیں جب تک کہ آپ کا ہوٹل جو ہے وہ ریڈی نہیں ہو جاتا ٹھیک ہے اچھا بھائی یہاں پہ یہ موروکن چائے جو ہے اتائی ریڈی ہے ریسپشن کے لیے یا بلکہ ضیافت کے لیے جو بھی گروپ ممبرز آئے ہیں ان کے لیے تو ابھی آپ کو اس چائے کا ذائقہ اور جو ہم نے وہاں پہ ناشتے میں چائے پی تھی اس کا ذائقہ جو ہے بتاتے ہیں کس طرح کا ذائقہ ہے یہ بھائی چائے آ گئی ہے ہماری اتائی بسم اللہ واو یا سلام اس چائے کا ذائقہ جو ہے زیادہ بہترین ہے ماشاءاللہ پچھلی چائے سے یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو ضیافت میں کیا کیا ہے کیف حالك يا عم تغيرت عليك صح من بريده صح لا ما شاء الله ما شاء الله بالصحه والراحه لا باس لا باس اچھا بھائی یہاں پہ زبیر ایوہ چابی بھی لے لیں کدھر رکھی تفضل استاذ زبیر کم 700 700 شكرا لكم مره اخرى الله يجزاكم خير مفاجاه حبيبي بالصحه والراحه
بالصحة والراحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام يا بيغومة ميرا كيا بات ما شاء الله تبارك الرحمن. سمان ميرا بغار ہے اس طرف سکرین ہے یہاں سے ویو ذرا چیک کرتے ہیں کیا ہے. اوکے ٹھیک ہے کام ہو رہا ہے. اوکے ونس اگین ماریوٹ ٹھیک ہو گیا. اس طرف چائے وغیرہ بھی رکھی ہوئی ہے کافی استری کے لیے. یہ ایک اچھی بات ہے. مین چیز ویری نائس ماشاء اللہ. مغرب کے حوالے سے میں آپ کو کچھ باتیں بتانا چاہتا ہوں اس سے پہلے کہ ہم لوگوں کو فنش کریں. مغرب تاریخی حوالے سے بہت قیمتی ایک ملک ہے پورے افریقہ کے حوالے سے. عقبہ بن ابی نافع نے جب فتح کیا تھا جو کہ بربر قوم سے تھے, آپ نے سنا ہوگا کہ بربر قوم جنہوں نے یورپ کو فتح کیا تھا اور بعد میں اموی دور حکومت میں جو اسپانیہ اور پرتگال وغیرہ جہاں پہ ان کی حکومتیں بنی تھیں اور پوری ایک اندلس کی جو تاریخ ہے اسلامی تاریخ سب سے زیادہ جو قابل فخر ہم لوگ سمجھتے ہیں اپنی تاریخ میں جو لمحات ہیں ان میں سے ایک شمار ہوتی ہے جبکہ ٹاپ پر آتی ہے ان میں سے, وہ بھی ساری فتوحات یہیں سے ہی ہوئی تھی. سب سے پہلے افریقہ کو جو فتح کرنے والے تھے وہ تھے عقبہ بن ابی نافع جن کو بعد میں انہی نے بربر نے ہی بعد میں قتل کر دیا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ جب انہوں نے فتح کیا تھا نا افریقہ کو تو انہوں نے پیچھے فتح کرتے آگے آگے بڑھتے گئے حتیٰ کہ جو یہ سامنے ہمارے سمندر ہے جہاں پہ ہم تھے بیچ پہ یہاں تک پہنچ گئے. جب واپس گئے تو واپسی پہ جو ہے افریقہ کے اندر ہی اس کو گھیرا کر کے قتل کر دیا گیا تھا. اس کے بعد موسیٰ بن نصیر جب آئے اور اسی طرح طارق بن زیاد بعد میں موسیٰ بن نصیر کے بعد ہی آئے تو انہوں نے جہاں جہاں فتح کیا وہاں وہاں پہ اپنے گورنر لگائے اپنی ہی حکومت جو ہے وہاں پہ بنائی. تو بہرحال یہ کچھ سیاسی معاملات تھے. اسی طرح ابن بطوطہ آپ لوگوں نے نام سنا ہوگا جو بہت بڑا ٹریولر گزرا ہے تاریخ میں اسلامی تاریخ میں, اس کا تعلق بھی المغرب سے تھا, یہیں پیدا ہوا یہیں دفن ہوا. تو ہو سکتا ہے کہ ہم اس کا گھر جو ہے آپ کو اس ٹور میں دکھائیں انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی. تو آج کا ولاگ جو ہے ہم یہاں پہ ختم کر رہے ہیں, تھوڑا بھی ریسٹ کریں گے. جمعہ نماز پڑھنے بھی نیچے جانا ہے انشاءاللہ, ابھی ٹائم ہے ایک ڈیڑھ گھنٹہ جمعہ نماز سے رہتا ہے. تو اس کے بعد جب دوسرا ولاگ شروع کریں گے تو اس میں آپ کو ان کی لوکل لائف اور بقیہ جو بہت سی چیزیں ہیں وہ دکھائیں گے. مجھے جو ہے فرسٹ اس میں تو بہت پسند آیا ہے, موسم جو ہے بہت کمال کا ہے, لوگ بھی اچھے ہیں ابھی تک الحمدللہ. لیکن لیٹس سی جب ان کی لوکل مارکیٹس میں جائیں گے لوکل جو ہے کھانے چیک کریں گے اس کے اوپر کیا ریئیکشن ہوتا ہے کیا وہ ہوتا ہے وہ سب آپ کو انشاءاللہ دکھائیں گے. سو تھینکس ٹو کہ آپ لوگ جو ہے یہاں تک ویڈیو کو دیکھا ہے اور اسراف طیبہ کے لیے بھی بہت شکریہ جنہوں نے اتنی اچھی سروس دی ہے. یقین کریں میں بہت انجوائے کر رہا ہوں. امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ سب کو پسند آ رہا ہوگا. لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں. مزید ویڈیوز کے لیے بہت شکریہ. اللہ حافظ.